अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं वसीम उल्लाह खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मेरा फेसबुक पेज। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान में बहुत बड़े पैमाने पर धमाके हुए हैं जिसके नतीजे में तकरीबन 150 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी हुए हैं, जबकि 50 से ज़ायद अफराद जाँ बाग हुए हैं। ये जो धमाके हुए हैं ये अफ़गानिस्तान के शहर दश्त बर्ची में ये वाक़या सामने आया है। दहशतगर्दी का बड़ा अलमनाक हादसा है जिसमें सैकड़ों की तादाद में अफराद ज़ख्मी हुए हैं और जाँ बाग भी हुए हैं। नाज़रीन, मज़ीद आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली अपडेट्स से आगाह रह सकें। नाज़रीन, ऐन उस वक्त पर यह वाक़या पेश आया है जब अमेरिकन फ़ोर्सेस का अफ़गानिस्तान से विड्रॉल जारी है और अमेरिकन फ़ोर्सेस अपने इत्तेहादी फ़ोर्सेस के साथ 1 मई से उनका विड्रॉल का आगाज़ हुआ है, जो 11 सितंबर तक 9/11 जो वाक़या हुआ था अलकायदा की जानिब से जो हमले किए गए थे वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर, उसकी 20वीं एनिवर्सरी पर 11 सितंबर 2021 में ये जो उनकी 20वीं एनिवर्सरी हो रही है, इस पर अमेरिकन फ़ोर्सेस यहाँ से उनका इनखला मुकम्मल हो जाएगा। एक तरफ से तो अमेरिकन फ़ोर्सेस का इनखला जारी है, अफ़गानिस्तान में जो पीस प्रोसेस है उसकी तरफ जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं। दूसरी जानब से अफ़गानिस्तान में बहुत बड़े पैमाने पर धमाकों का आगाज़ हो गया है। अभी गुज़श्ता दिनों भी कुछ धमाके हुए थे जिनमें स्कूल के कुछ, कॉलेज के, यूनिवर्सिटी के कुछ स्टूडेंट्स जिसमें जाँ बाग हुए थे और वो भी एक कार में बारूदी मवाद नस्ब किया गया था जिस पर बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ था। अब उसके बाद ये जो वाक़या आज पेश आया है ये भी एक बड़ा वाक़या है जिसमें बहुत बड़े पैमाने पर नुकसान हुआ है। अगर देखा जाए तो तालिबान की जानिब से ये जो वाक़या पेश आया है इस पर तालिबान का क्या राय है, तालिबान का इस पर, तालिबान ने इसको कंडेम किया है। ये इंतहाई हैरानकुन बात है कि तालिबान ने इस वाक़े को कंडेम किया है और तालिबान ने इस वाक़े से लाताल्लुकी का इजहार किया है। और ये बड़ी हैरानकुन बात है कि अगर अमेरिका और तालिबान की निगोसिएशन नहीं हो रही अफ़गानिस्तान में, अगर तालिबान ने, क्योंकि गुज़श्ता अरसे में जब अमेरिका ने अपने वादा खिलाफ़ी की थी तो उसके बाद अफ़गान तालिबान ने मज़ीद जो पीस प्रोसेस था, अफ़गान पीस प्रोसेस, इसमें मज़ीद आगे बढ़ने से इनकार कर दिया था। जिसके बाद अभी रिसेंटली हमने आपको आगाह किया था कि तुर्की में एक पीस समिट होना था, अफ़गान पीस समिट इस्तांबुल में, जिस पर तालिबान की जानिब से, तालिबान के सरबराह की जानिब से इनकार कर दिया था कि हम इसमें शिरकत नहीं कर रहे। बाद हमने देखा कि पाकिस्तान की जानिब से भी सिक्योरिटी ऑफिशियल्स और दीगर ममालिक के कुछ ज़िम्मेदारान की जानिब से भी तालिबान को मनाने की कोशिश की गई, उनको कन्विंस करने की कोशिश की गई कि अफ़गानिस्तान में एक जो बहाली का दौर दौरे का आगाज़ होने जा रहा है, या इसको जो अफ़गानिस्तान का जो अमन की तरफ अगर ले जाया जाए तो इसमें जो तालिबान का किरदार है वो इंतहाई है। तालिबान को इस मामले पर पीस प्रोसेस में दोबारा से लाने की कोशिश की गई थी जो अभी तक नाकाम नज़र आ रही है, अभी तक मुमकिन ना हो सकी। लेकिन दूसरी तरफ से अगर देखा जाए तो अलकायदा की जानिब से भी गुज़श्ता दिनों एक बयान सामने आया था और उस बयान में अलकायदा के जो ज़िम्मेदारान हैं उनकी जानिब से कहना था कि अफ़गानिस्तान से अगर अमेरिकन ट्रूप्स चले भी जाते हैं तो हम इसके बावजूद भी अमेरिका पर हमले जारी रखेंगे और जो अमेरिका के साथ हमारी जंग है ये हमारी जंग इनके साथ मज़ीद अभी जारी रहेगी। एक तरफ से तो आज जो इतना बड़ा पैमाने पर जो ये नुकसान हुआ है, जो ये दश्ते बर्ची, जिस अफ़गानिस्तान के जो काबुल का मगरबी इलाका है दश्ते बर्ची, यहाँ पर एक स्कूल है सैयदुल शुहदा स्कूल में जब तालबा और तालबात अपनी जो तालीमी सरगर्मियाँ थी वो मुकम्मल करने के बाद जब स्कूल से वापस जा रहे थे तो ये वाक़या पेश आया जो बम नस्ब किया गया था, कार में नस्ब किया गया था। जिससे ये जो धमाका हुआ है इसे तकरीबन 52 तालबा और तालबात जाँ बाग हुए हैं, जिनमें जाँ बाग होने वालों में तालबात की तादाद ज़्यादा है और अगर ज़ख्मियों की बात की जाए तो तकरीबन 150 से ज़ायद तालबा और तालबात ज़ख्मी हुए हैं। ये जो अफ़गानिस्तान का इलाका है, जो शहर है दश्ते बर्ची, यहाँ पर इससे कबल भी इस तरह के वाक़यात होते रहे हैं। हमने इससे पहले भी यहाँ पर इस तरह के वाक़यात देखे हैं। अगर 2019 की बात की जाए, मई 2019 की, तो एक हॉस्पिटल पर एक इसी तरह का ब्लास्ट किया गया था जिसके नतीजे में तकरीबन 35 अफराद इसके लुकमा अजल बने थे इस धमाके में, और जिसमें तकरीबन 18 से ज़ायद
جو مائیں تھیں جن کے نومولود بچے ابھی ہاسپٹل میں تھے وہ اس واقعے میں جاں بحق ہوئی تھی۔ اس سے اگر تھوڑا بعد اگر دیکھا جائے تو اکتوبر 2019 میں بھی ایک واقعہ پیش آیا تھا جب ایک ٹیوشن سینٹر پر بم بلاسٹ کیا گیا تھا، اور جس کے نتیجے میں تقریباً 30 جو طالبہ و طالبات تھے وہ اس میں جاں بحق ہوئے تھے۔ یہ جو واقعات ہوئے ہیں ان پر بھی، جیسے ابھی آج کا واقعہ ہوا ہے، اس پر بھی طالبان کی جانب سے لا تعلقی کا اظہار کیا گیا ہے، اور کسی بھی جماعت کی جانب سے ابھی تک اس واقعے کے ساتھ ابھی تک کسی بھی تنظیم نے کلیم نہیں کیا کہ یہ دھماکہ ان کی جانب سے کیا گیا ہے۔ جو اس سے قبل بھی دشت برچی میں جو واقعات ہم نے زیادہ تر دیکھے ہیں ان میں بھی تاحال ابھی تک کسی کی جانب سے یہ ایڈمٹ نہیں کیا گیا کہ یہ دھماکے ان کی طرف سے کیے گئے ہیں، کسی آرگنائزیشن کی جانب سے یہ اس کا اظہار نہیں کیا گیا۔ یہ انتہائی اہم اور پیچیدہ معاملہ ہے کہ افغان پیس پروسیس میں ایک تو بڑی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، افغانستان سے امریکن فورسز جا رہی ہیں، اور باقی دنیا کے جو خطے کے ممالک ہیں وہ بھی افغانستان میں امن چاہتے ہیں، اور دوسری جانب سے افغانستان میں اتنے بڑے پیمانے پر دھماکوں کا آغاز ہو گیا ہے جس میں سویلینز مارے جا رہے ہیں۔ گزشتہ دنوں ہم نے دیکھا جب سے یہ جو بائیڈن کی جانب سے اعلان کیا گیا کہ ہم 1 مئی 2021 سے امریکن ٹروپس افغانستان سے واپس جائیں گے، اس کے بعد سے یہ واقعات ہم نے پے در پہ دیکھا، واقعات شروع ہو گئے۔ اب جو القاعدہ کا بیان ہے وہ بھی انتہائی اہمیت کا عامل ہے کہ القاعدہ ان کے ساتھ جنگ جاری رکھے گی۔ اب گزشتہ عرصے میں اگر ہم نے دیکھا تو القاعدہ کے بارے میں بھی یہ خیال کیا جاتا رہا ہے، اور القاعدہ پہ بھی الزامات لگتے رہے ہیں کہ القاعدہ امریکہ کا ہی دوسرا چہرہ ہے، امریکہ کی ہی یہ تنظیم ہے، اور یہ جو 9/11 کا یہ جو واقعہ ہوا تھا یہ صرف امریکہ نے اس وجہ سے کروایا تھا کہ امریکہ اس خطے میں داخل ہونا چاہتا تھا، ان کو کوئی بہانہ چاہیے تھا، اس وجہ سے آئے تھے۔ تو یہ جو الزامات اس سے قبل امریکہ پر لگتے رہے ہیں، ابھی بھی اس طرح کی بات سامنے آ سکتی ہے کہ یہ واقعہ اس کو بھی اس معاملے سے جڑ رہا ہے کہ امریکہ ایک طرف سے تو خود جانے کی بات کر رہا ہے افغانستان سے، لیکن دوسری جانب سے خود ہی اگر وہ القاعدہ سے اس طرح کے اٹیکس کروا رہا ہو یا کسی اور ٹیررسٹ آرگنائزیشن کی جانب سے اس طرح کے واقعات، اس طرح کے دھماکے کروا رہا ہو، دہشت گردی پھیلا رہا ہو، تو امریکہ کا جو بیانیہ ہے ایک طرف سے تو امریکہ کا یہ بیانیہ ہے کہ ہم افغانستان میں پیس پروسیس چاہتے ہیں، افغانستان میں پیس چاہتے ہیں، جس کے بعد یہاں پر بحالی کا آغاز کیا جائے گا اور یہاں پر جو ایک ترقی کا دورہ ہوگا۔ لیکن دوسری طرف سے ہم نے دیکھا کہ گزشتہ 2 دہائیوں سے امریکہ افغانستان میں ہے، اور یہ جو دہشت گردی کی اصل وجہ اگر کہا جائے تو وہ بے جانا ہوگا کہ امریکہ ہی ہے۔ امریکہ کی یہ جو جنگ ہے طالبان کے ساتھ، اس میں جو سیولینز ہیں افغانستان کے وہ بہت زیادہ مارے گئے ہیں، اور اب امریکہ کو اس بات کی سمجھ آئی ہے کہ یہ جو معاملہ ہے یہ اس کو ٹاک کے ذریعے حل کیا جا سکتا ہے، جو اس کا جنگ اس کا سولوشن نہیں ہے۔ لیکن یہ جو پچھلے 20 سال سے یہ جو جنگ جاری تھی، اس میں جو سیولینز کا نقصان ہوا، جو افغانستان کا نقصان ہوا، اس کا کون ذمہ دار ہے؟ اب بات سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے۔ تاحال اس کے یہ جو معاملہ ہے اس پر کسی آرگنائزیشن کی جانب سے یہ اظہار تو نہیں کیا گیا کہ ان کی جانب سے یہ دھماکے کیے گئے ہیں، ایڈمٹ نہیں کیا گیا۔ دوسری طرف سے اگر اشرف غنی کا بیان دیکھا جائے تو اشرف غنی نے جو ان کی سٹیٹمنٹ آئی ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ اخوان طالبان سامنے آ کر فورسز سے لڑ نہیں سکتے، اس لیے یہ بیک ڈور سے ہو کے اخوان سویلینز کو مار رہے ہیں، اور اخوان سویلینز کے ان کے ساتھ جنگ جاری رکھے ہوئے ہیں، جو بلاسٹ کر رہے ہیں اس میں افغان سویلینز مارے جا رہے ہیں۔ ناظرین، یہ جو سارا معاملہ ہے اس تمام تر صورتحال میں افغانستان کا جو پیس پروسیس ہے اس میں مزید رکاوٹ پیدا ہو گئی ہے۔ اب اگر اسی طرح مزید آنے والے دنوں میں بھی اس طرح کے واقعات جاری رہتے ہیں تو عین ممکن ہے کہ امریکہ کا جو فیصلہ ہے افغانستان سے واپس جانے کا شاید کہ وہ کینسل بھی ہو سکتا ہے ان سارے واقعات پر، شاید کہ امریکہ کو بھی اس طرح کا کوئی بہانہ چاہیے، جو کیونکہ اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ ہیلے بانے امریکہ نے افغانستان سے جانے کے لیے بہت سے ہیلے بانے کیے۔ ناظرین، یہ تھی انتہائی اہم ڈیولپمنٹ جو اب تک پہنچانا ضروری تھی۔ آنے والے دنوں میں اس معاملے پر مزید تحقیقات ابھی جاری ہیں، آنے والے دنوں میں مزید ڈیولپمنٹ سامنے آئیں گی کہ یہ واقعہ کیوں پیش آیا، اس کے پیچھے کیا محرکات تھے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی اپڈیٹ سے آگاہ رہ سکیں۔ کمنٹ کی صورت میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔